बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे मूसा और आप देख रहे हैं असरा एक्सप्रेस यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आज का उन्वान है रब की पुकार। आज तो ठंड कुछ ज़्यादा ही हो रही है। लगता है कहीं करीब ही बारिश हुई है। तभी हवा में कुछ खुनकी सी है। नाइमा ने कंबल अपने इर्द गिर्द अच्छी तरह लपेटते हुए कहा, ठीक कह रही हैं आप ही। आज वाकई सर्दी बहुत है। रात के 11 बज रहे हैं और इतनी लंबी रात हमने ऐसे ही ज़ाया कर दी। 7 बजे हम खाने से फारिग हो गए थे और 8 बजे तक तो इशा भी पढ़ ली थी। और जब से ही बिस्तर में लेटे हम दोनों मोबाइल में लगे हैं, फेसबुक पे कहानियाँ पढ़ते, लोगों की पोस्टों पे कमेंट करते, इधर उधर झांकते कितना वक्त गवा दिया। फायजा ने मोबाइल बंद करके साइड टेबल पे रखते हुए कहा और एक गहरी सांस भर के लेट गई। अब मैं भी तहज्जुद पढ़ा करूंगी आपी। अभी एक बहुत खूबसूरत तहरीर पढ़ी नमाज तहज्जुद की फजीलत के बारे में। हाँ हाँ ज़रूर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नाइमा आपी ने मोबाइल में मगन रहते हुए जवाब दिया। आपी, आपको याद है अम्मा क्या कहा करती थी? कहती थी, सर्दियों की लंबी लंबी रातें तो रब का फैज़ान है। बंदा खूब जी भर के सोए भी और तहज्जुद के लिए भी आराम से उठ सकता है। ठीक कहती हो फायजा। अम्मा थी भी तो कितनी सीधी सादी। इशा पढ़ते ही सो जाती और सुबह 3-4 बजे से उठी बैठी होती मुसल्ले पर। पता नहीं कौन से राजो न्याज करती थी वो अपने रब से। कहा करती थी, रात के आखिरी पहर बेचैनी सी लग जाती है, फिर बिस्तर पे करार ही नहीं आता, सुकून ही नहीं मिलता। आंख खुलती है तो यूं लगता है वो सामने मेरा रब मुझे पुकार रहा है, मुझे बुला रहा है, कह रहा है, ज़ैनब बीबी, तुमने अपने रब से नहीं मिलना, कुछ कहना भी नहीं और कुछ मांगना भी नहीं। देखो, मैं बख्शिश और रहमत के परवाने लिए इंतज़ार में हूँ कि तुम आओ और अपनी दुनिया और आखिरत दोनों के बारे में मुझसे सवाल करो, मुझसे मांगो और मैं तुम्हें अता करूँ। बस फिर मुझसे लेटा ही नहीं जाता। मैं अल्लाह की पाकी बयान करते हुए उठ जाती हूँ और वज़ू करके उसके दरबार में हाजिर हो जाती हूँ। तुम क्या जानो मुझे कैसा सुकून मिलता है। मैं उससे ऐसे बातें करती हूँ जैसे मुद्दतों से परदेस में ब्याही बिछड़ी बेटी अपनी माँ के गले लगकर उसे सारी रुदात सुनाती है। मैं दिन भर के सारे दुख, तकलीफ़ें, परेशानियाँ उसके सामने रख देती हूँ, उससे मदद मांगती हूँ, उसकी नेमतों का एतराफ़ करती हूँ कि प्यारे अल्लाह ने मुझे सब कुछ दिया, किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी। वो ज़ैनब बीबी जिसने सारी ज़िंदगी रूखी सूखी खाई, ज़िंदगी की मुशक्क़तें झेली, रात को रब के सामने शुक्र से मामूर दिल लिए उसकी नेमतों का कितनी मोहब्बत से एतराफ़ करती थी। एक दिन मेरी आंख खुली, मैंने देखा अम्मा दोनों हाथ फैलाए आसमान की तरफ निगाह उठाए कह रही हैं, प्यारे अल्लाह, मैं तुझसे तुझी को मांग रही हूँ, जिसे तू मिल जाए सब कुछ उसका। फिर बड़े जज्ब से ये दुआ मांगती जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरी मोहब्बत मांगती हूँ और उसकी मोहब्बत जो तुझसे मोहब्बत करे, और उस अमल की मोहब्बत जो मुझे तेरी मोहब्बत का हकदार बना दे। ए अल्लाह, अपनी मोहब्बत को मेरे लिए ऐसा महबूब बना दे जो मुझे मेरी जान और मेरे अहलो अयाल और सख्त गर्मी में ठंडे पानी से ज़्यादा महबूब हो जाए। अल्लाह, तूने मुझे बहुत नवाजा है, तेरा कैसे शुक्र अदा करूं। मेरे मौला, बस अब तो यही चाहत है कि तुझसे आन मिलूं। मैंने भी अम्मा को एक रात इसी तरह बातें करते देखा तो पूछा, अम्मा, कौन सी नेमतें हैं तुझ पर? सारी जिंदगी तूने गुर्बत और बीमारी का दुख झेला और तू शुक्र ऐसे करती है जैसे किसी महल की रानी हो। तो पता है अम्मा क्या कहने लगी? कहने लगी, मेरी बच्ची, मुझ पे तो अल्लाह का बड़ा एहसान है। कौन सी नेमत है जो उसने मुझे नहीं दी? हाथ पैर सलामत, अकल और दीन सलामत, खाती हूँ पीती हूँ, चलती फिरती हूँ, मुझे और क्या चाहिए? और भला तू क्या जाने रब की मोहब्बत।
اس کا قرب کیا چیز ہے، کتنی بڑی نعمت ہے کہ جب وہ مل جائے بندے کو تو پھر کسی چیز کی طلب ہی نہیں رہتی۔ بس بندہ دنیا میں مسافر کی طرح ہو جاتا ہے، ضرورتیں پوری کرتا ہے اور بس اپنے رب سے لو لگائے اس کے راستے پر چلتا رہتا ہے، منزل بہ منزل اس سے قریب ہوتا رہتا ہے، اور پھر آخرکار ایک دن اس سے جا ملتا ہے۔ اور پھر یوں ہوا کہ ایک دن اماں جا ہی ملی اپنے رب سے۔ بھائی کی اچھی نوکری لگی تو ہم نے کچھ سکھ کے دن دیکھے، اچھا کھانا پینا نصیب ہوا اور زندگی کی کچھ سہولیات ہمیں بھی ملنے لگیں، مگر اماں بہت جلد اس دنیا سے چلی گئیں۔ فائزہ کا لہجہ بھیگ گیا، ماں کی شبیہ اس کی آنکھوں میں گھوم گئی۔ فائزہ، تمہیں یاد ہے اماں کیسے تذکرہ کیا کرتی تھی جنت کے بالا خانوں کا، ان شیشے کے محلات کا جو راتوں کو جاگ کر اللہ کی عبادت کرنے والوں کو ملتے ہیں، جو اللہ کے لیے لوگوں سے خوش اخلاقی برتتے ہیں اور حاجت مندوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ پیارے اللہ، میری اماں کو جنت کے ان بالا خانوں میں ضرور پہنچا دینا، اپنا قرب عطا کر دینا، اپنے محبوب بندوں میں انہیں ہمیشہ شامل رکھنا، ان پر ہمیشہ اپنی رحمت اور مغفرت کی پھوار برسائے رکھنا، آمین۔ دونوں بہنوں نے خلوص دل سے کہا۔ 12:30 بج گئے آپی، چلیں ہم بھی سو جاتے ہیں۔ ہاں، لیکن سونے سے پہلے تہجد کا الارم ضرور لگا دینا فائزہ، فجر کا وقت تو 5:30 بجے کے بعد ہی شروع ہو رہا ہے، تم 4:15 سے 4:30 تک 2-3 الارم لگا لو، فجر سے 1 گھنٹہ پہلے اٹھیں گے، اب سے ہم بھی تہجد پڑھا کریں گے انشاءاللہ۔ نائمہ نے کروٹ لیتے ہوئے کہا اور سورہ ملک کی تلاوت کرتے کرتے سو گئی۔ 4:15 بجے تو الارم بجنے لگا۔ ایک عربی نشید تھی جس میں اللہ کی محبت اور جنت کی شوق و طلب کے اشعار تھے۔ فائزہ گہری نیند سے اٹھی اور نیند میں ہی الارم بند کر کے سو گئی۔ 5 منٹ بعد الارم پھر بجنے لگا، فائزہ نے پھر بند کیا اور سو گئی۔ 5 منٹ بعد الارم پھر بجنے لگا اور وہ خوبصورت نشید کانوں میں گونجنے لگی، جو کچھ اس طرح سے ہے: کہاں ہیں جنت کے چاہنے والے، کہاں ہیں رب سے ملنے کا شوق رکھنے والے، اٹھو کہ تمہارا رب تمہیں بلا رہا ہے، وہ اپنے لاڈلے بندوں کو پکار رہا ہے، کون ہے جو اس کی پکار پر لبیک کہے۔ اب کی بار فائزہ کی آنکھیں پوری طرح کھل چکی تھیں، وہ اس خوبصورت نشید میں کھو گئی۔ ایسا لگا رب کہہ رہا ہے، اٹھو نا فائزہ بی بی، میں کب سے پکار رہا ہوں، کیا تمہیں اپنے رب کی چاہ نہیں؟ تمہیں مجھ سے کچھ نہیں کہنا، کچھ نہیں مانگنا؟ تمہاری ساری ضرورتیں پوری ہو گئی ہیں کیا؟ کیا تم مجھ سے بے نیاز ہو گئی ہو؟ کیا تمہیں میرا قرب نہیں چاہیے؟ کیا تم مقربین کی صف میں نہیں آنا چاہتی؟ جنت کو نہیں پانا چاہتی؟ جہنم کے عذاب سے پناہ نہیں چاہتی؟ کس چیز نے تمہیں رب سے غافل کر دیا؟ اٹھو فائزہ، اٹھو، تمہارا رب تمہیں بلا رہا ہے۔ اور فائزہ ایک دم بستر پہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ دھیرے سے بڑی بہن نائمہ کو جگایا، آپی اٹھ جائیں، ہمارا رب ہمیں پکار رہا ہے۔ نائمہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اتنے میں فائزہ وضو کر کے آ چکی تھی، مصلی بچھایا اور نیت باندھ لی۔ اللہ اکبر کہنے کی دیر تھی، دل پر رکت سی طاری ہو گئی۔ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ زاریات کی تلاوت شروع کر دی، اور جب ان آیات پر پہنچی تو آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ ان آیات کا ترجمہ کچھ یوں ہے: بے شک پرہیزگار بہشتوں اور چشموں میں ہوں گے اور اپنے رب کی عطا کردہ نعمتیں لے رہے ہوں گے، اس بات پر کہ بے شک یہ لوگ اس سے پہلے دنیا میں نیکوکار تھے، رات کو تہجد پڑھنے کی وجہ سے بہت کم سوتے تھے اور اخیر شب میں استغفار کیا کرتے تھے۔ 2 کر کے 4 رکعتیں پڑھ کے وہ بھی رب کے سامنے ہاتھ پھیلا کر بیٹھ گئی، تا دیر اپنے گناہوں کی معافی مانگتی رہی۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ رب العالمین اسے بڑی محبت سے مسکرا کر دیکھ رہا ہو
اور کہہ رہا ہو، مانگو فائزہ بی بی مانگو، جو کچھ بھی تمہیں چاہیے، اپنی دنیا اور آخرت کی ہر ضرورت اور خواہش کے لیے مجھ سے سوال کرو۔ میں وہ رب ہوں جس کے خزانے بے شمار ہیں، جو اپنے بندوں کو دے دے کر خوش ہوتا ہے، جسے اپنے خزانوں میں کمی کا کوئی ڈر نہیں۔ وہ رب جو ساری دنیا کے تمام جن و انس، چرند و پرند اور درندے، یہاں تک کہ ساری مخلوقات کو ایک ساتھ بے شمار نوازے، سب کی تمام حاجات اور خواہشات کو پورا کر دے، تو بھی اس کے خزانوں میں رتی برابر کمی نہیں آتی۔ اے میرے بندو، اور کہاں پاؤ گے ایسا عظیم الشان رب؟ کہاں بھاگے چلے جاتے ہو؟ لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف، لوٹ آؤ، لوٹ آؤ۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسی ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔